لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر بالروض المدسام. وعليكم السلام، فرمائيه. جی السلام علیکم بھائی صاحب، السلام علیکم کامران، بات کر رہا ہوں حسین صاحب کا مرید. جی ماشاء اللہ، پروگرام بہت اچھا ماشاء اللہ سے. پرویز صاحب کا انداز گفتگو بہت زبردست ہے ماشاء اللہ سے، بہت اچھے طریقے سے بات کرتے ہیں ماشاء اللہ سے. تھینک یو حضرت. آپ سے میرے سوال یہ، جو ابھی جو حالات چل رہے ہیں پاکستان میں، حضرت آپ کو میں نے پروگرام بھی دیکھا تھا عالمی ایشوز پہ اسلامی نظر آپ کا، تو حضرت یہ جو مفتی، ایک مفتی زبیر صاحب ہیں پاکستان میں بہت مشہور مفتی ہیں، آپ جانتے ہوں ان کو، ان میں جو بندے سے ہیں وہ، تو وہ انہوں نے بات کی اس کے بارے میں، جو میں اس کا نام نہیں لوں گا سورب کا، کیونکہ یہ تو بہت عمدہ اور زبردست نام ہے، یہ نام بدنام کرنے والی بات ہے. حضرت وہ عورت جو ہے وہ باقاعدہ کنوکٹ ہوئی ہے، وہ مطلب ٹرائل کورٹ میں بھی اور ہائی کورٹ میں بھی. تو سر یہ اس کا اتنا لمبا چلا کیس، اور جب سپریم کورٹ میں کیس آیا سر، تو حضرت تو پھر وہ دو تین گھنٹوں میں اس نے فیصلہ کر دیا جسٹس ثاقب نظار نے کہ مطلب یہ بے گناہ عورت ہے. سر یہ بتائے کہ یہ کیسے، یہ مطلب ایک کنوکٹڈ عورت ہے اور اس کے بارے میں گواہیں بھی ساری موجود تھیں، تو انہوں نے اوور ٹرن کیسے کر دیا اس کے کیس کو؟ یہ سر جی سر اسے میرے سمجھ میں نہیں آئی بات، اس کی تفصیل بتا دیجیے آپ پلیز. تھینک یو، تھینک یو کامران جی. اب آپ نے جو ہے وہ سوال یہاں کر لیا، آپ عالمی ایشو میں یہ سوال کرتے تو زیادہ اچھا تھا، لیکن چلو آپ نے یہاں سوال کر لیا. تو اصل میں بات یہ ہے، تو میں نے اس میں یہ بات بتائی، میرے جو ویڈیوز چل رہی ہے کہ جو اسٹیپس ہیں قانونی اسٹیپس یہی ہیں کہ ٹرائل کورٹ میں ایک سزا ہوئی، پھر اس کو یہ ہائی کورٹ میں اپیل ہوئی، اسے توثیق کر دی، پھر ہائی کورٹ کے بعد ظاہر ہے آپ کو اپیل کا حق سپریم کورٹ کا ہے، سپریم کورٹ میں اپیل کر دی انہوں نے. تو جب اپیل کر دی ہے تو کوئی بھی رزلٹ آ سکتا ہے، کیونکہ ہائی کورٹ کو جو ہے سپریم کورٹ جو مائنس کر سکتی ہے، لہٰذا سپریم کورٹ میں جب گئی، سپریم کورٹ نے جب اس کو ریویو کیا، ریویو کرنے کے بعد اس نے جو ہے اس فیصلے کو کل عدم کر دیا، تو یہ سپریم کورٹ کا رائٹ ہے، سپریم کورٹ کا حق. یا تو آپ بتائیے کہ قانونی طور پہ سپریم کورٹ کا حق نہیں ہے. باقی لوگوں کا یہ کہنا کہ دو تین گھنٹے میں کر دیا، تو بات اصل بھی ہے کہ جب ایک پورا کیس بنا ہوا تیار موجود ہے، ہر چیز اس کے سامنے ہے، اس کے لیے تو دو تین گھنٹے بھی کافی ہوتے ہیں، اور جبکہ دو تین گھنٹے کی بات نہیں ہے، فیصلہ محفوظ رکھا گیا اور اتنے ایک مہینوں گزر گئے اس پہ ریویو ہوا، پھر جا کے فیصلہ ہوا. آپ اگر دو تین گھنٹے میں بھی کیا تو یہ تو پہلے ٹرائل کورٹ کو ٹائم لگتا ہے کہ اس کے اوپر ریسرچ کرے، تحقیقات کرے، گواہوں کو لکھے، یہ وہ سارے شقے قانون کی سوچے، اس کو لگتا ہے ٹائم. لیکن جب انہوں نے ساری تیاری کر کے کیس تیار کر دیا، پھر ہائی کورٹ نے دیکھ کے توثیق کر دی، اب سپریم کورٹ میں گیا تو سپریم کورٹ کے سامنے سارا گراؤنڈ موجود ہے، اس کو تو زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، اس نے ساری دیکھی شکیں، دیکھنے کے بعد اپنا ریویو لکھ دیا کہ بھائی یہ جو ہے اس کے اندر یہ سکم ہے، لہٰذا یہ فیصلہ صحیح نہیں ہے. تو بھائی یہ مجھے یہ سمجھ میں آتی ہے کہ لوگ یہ بات کر رہے ہیں دو گھنٹے میں کر دیا، ہمیں بدگمانی ہو گئی. بھائی ہم جو مفتی، جن مفتیوں کے آپ نام لے رہے ہیں میں خیر نہیں جانتا ان کو اچھی طرح، لیکن یہ مفتیان بھی مجھے بتائیں جب وہ فتویٰ لکھتے ہیں اس فتویٰ لکھنے میں کتنے دن لگاتے ہیں؟ ایک فتویٰ لکھنے میں مثلا 10 دن لگتے ہیں، 10 دن پورا کرنے کے بعد اب بڑے مفتی جو ہے رئیس الافتاء جو ہوتے ہیں ان کے پاس لے کے جاتے ہیں. اب رئیس الافتاء دیکھتا ہے، وہ 10 منٹ میں دیکھ کے لکھ دیتا الجواب وہ صحیح کہ صحیح ہے، یا وہ کاٹ دیتا ہے غلط. اب آپ کہے جی آپ میں نے جو 10 دن میں یہ تو فتویٰ لکھا، آپ نے 2 منٹ میں پڑھ کے کاٹ دیا. بھائی دوست کو تو 2 منٹ ہی لگیں گے، اس سے سارے حوالے دیکھ لیے جو آپ نے لکھا ہوا موجود ہے، اس کو تو 2 منٹ ہی لگیں گے فیصلہ کرنے میں، اس کو اب 10 دن نہیں لگیں گے، 10 دن پہلے لگیں گے. لہٰذا ٹرائل کورٹ، ہائی کورٹ نے اگر ٹائم لگایا تو اس کو تو ٹائم لگانا ہے کیونکہ ابھی گراؤنڈ بن رہا ہے، لیکن جب بن کر سب سامنے آ گیا تو سپریم کورٹ کو تو کوئی ٹائم نہیں لگنا. سپریم کورٹ نے تو قانونی شیکے دیکھ کے، اس کے سارے فیصلوں کو دیکھ کے، اس میں جو سوکھا ہے اس کو تلاش کر کے کہہ دینا ہے فیصلہ صحیح ہے یا غلط ہے. تو میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ یہ اس کو ایشو کیوں بنا لیا 2 گھنٹے، اور اس ایشو بنا کے آپ نے ملک کو تباہ کر دیا، بڑے بڑی شخصیات جو ہے وہ نظر دھرنا کر دی. تو کچھ احساس کرنا چاہیے، کچھ کامن سینس سے انسان کو چلنا چاہیے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ خود پاکستان میں جب یہ قانون ہے کہ یہ اس پر حد جاری ہوگی، تو حد کے اندر تو آپ کو پتا شبہ کا فائدہ ہوتا ہے. اب ڈاؤٹس کے فائدے جب دیے جا رہے ہیں، تو ڈاؤٹ کا فائدہ جب اس کو مل گیا تو آپ کو پھر اعتراض کا حق ہی نہیں ہے، اعتراض کا حق ہی نہیں ہے. اور پھر میں نے تو اپنی کلپ میں بتایا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک پر، ان کے فتوے پر تو قتل کرنا جائز ہی نہیں، قتل کر ہی نہیں سکتے، بلکہ انہوں نے یہاں تک لکھا کہ اگر ایک مرتبہ اس نے شماتت رسول کیا تو قتل کی اجازت ہی نہیں ہے. یہ تو، اور پھر یہ کہ وہ حکم حاکم یا قاضی اسلام کی ثواب دید پر ہے، اس کے سپرد فیصلہ،
تو قاضی اسلام کے جب سپرد ہے اس کو اختیار کلی ہے شرعی طور پر بھی قانونی طور پر، جب اسے فیصلہ کر دیا تو پھر آپ کو احتجاج کا حق کیوں، آپ کیوں بول رہے ہیں، آپ بلا وجہ کیوں ضروری کسی کی گردن مارنا چاہتے ہیں؟ اور جس کا میں نے بتایا تھا وہ اتنا نازک معاملہ ہے کہ خدا نہ خواستہ آپ کے اس احتجاج پہ غلطی سے وہ قتل ہو گئی، وہ خون پھر پوری قوم پر آ گیا، پھر نہیں بچنے والے ہم، پھر آخر پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف سے مدعی بن کے آ جائیں گے کہ یہ بے گناہ کیسے قتل کر دی، پھر کوئی نہیں بچے گا اوپر سے نیچے تک، پھر بھی سارے بڑے بڑے مفتیان ہوں یا بڑے بڑے جو ہے وہ دھرنے ڈالنے والے ہوں یا قوم و عوام سارے پکڑے جائیں گے کہ آپ بے گناہ خون کروا دیا پریشر کر کر کے، لیکن اگر آپ نے اس کو جو ہے وہ ڈور کا فائدہ دے کے معاف کر دیا، چھوٹ گئی وہ، تو رسول اللہ کل کو شکایت نہیں کریں گے، کیونکہ رسول اللہ معاف کرنے کو پسند کرتی ہیں۔ تو اس لیے آپ یہ سوچیں اور وہ اکابر حضرات یہ سوچیں کہ اس کو قتل کروانے کے اندر یہ رسک ہے کہ جبکہ قانونی ڈاؤٹس پیدا ہو رہے ہیں آپ پریشر کر کر کے قتل ہی کروا ڈالیں گے، تو کہیں یہ نہ کر روز قیامت گردن پہ خون آ جائے۔ لیکن اگر آپ نے جب وہ خاموشی اختیار کر لیا، جسٹس کا جو فیصلہ چلو ہم خاموش ہیں، تو اس میں آپ بچ گئے کیونکہ جسٹس کے سر پہ ہے، تو آخرت میں رسول اللہ آپ کے خلاف اٹھیں گے نہیں، کیونکہ کسی کی جان نہیں آپ نے لی ہے، اور جان لینے کے بارے میں نبی کی نص قطعی ہے، اگر کسی جو ذمی مسلمان پہ ظلم ہوا، زیادتی ہوئی، زیادہ بوجھ ڈالا اور ناحق قتل کیا، تو میں گواہ بن کے آؤں گا کل روز قیامت میں۔ لیکن نبی نے ایسی کوئی حدیث بیان نہیں کی کہ اگر میری گستاخی ہوئی اور تم لوگ کھڑے نہیں ہوئے ہیں تو میں کل روز قیامت میں گواہ بن کے آؤں گا اور تمہاری گردن پکڑوں گا، یہ نبی نے کہیں نہیں کہا۔ اس کا مطلب ہے جو نص قطعی ہے آپ اس کو دیکھو بھائی، اور خوف خدا کرو، ایک جو ہے وہ مسکین عورت کو قتل کروا کے آپ کہاں کیا کون سا تمغہ لینا چاہتے ہیں؟ اور میں نے اپنی کلپ میں بتایا تھا، ہاں سلمان رشدی جیسا جو گنونا آدمی ہوتا، تسلیمہ نسرین جیسی کوئی بدبخت ہوتی جو عادی مجرم ہے، تو پھر ہم کہتے ہیں ہاں امام ابو حنیفہ بھی پھر فتویٰ دیتے ہیں کہ ایسے بندے کو تعزیرن قتل ہی کرنا چاہیے۔ وہ مسکین نے ایک دفعہ کہہ دیا، ابو حنیفہ کا تو فتویٰ ہے، ایک دفعہ اگر اس سے شماعت ظاہر ہو بھی کہ کسی سے ایک دفعہ میں، تو قتل تعزیرن بھی نہیں ہوگا، تعزیرن بھی قتل نہیں ہوگا ایک دفعہ، اگر اس سے ایک ہی دفعہ ہوئی ہے جس کو آپ نے بار بار جگہ جگہ آپ نے اس سے بار بار کہلوایا کہ ہاں تم نے کیا کہا تھا، وہ حکایت کرتی رہی ہے، تو اسے ایک دفعہ، تو ایک دفعہ میں تو امام ابو حنیفہ پر کے مطابق تعزیرن بھی قتل نہیں ہے۔ تو اس لیے بھائی میں تو کسی وجہ سے ہی بات کر رہا ہوں، تو اس لیے جو مفتیان وہاں کہہ رہے ہیں میں ان کا احترام کرتا ہوں، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سب سناریو کو غور کر کے سمجھ کے اس کو آگے بڑھیں، اس میں جذبات کی بات نہیں ہے، یہ نہ ہو کہ کل روز قیامت میں ہم جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے شرمندہ ہو جائیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ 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 اکبر، لا الہ الا